قبلہ کعبہ آل مہدی صاحب کو آپ سماعت کر رہے تھے، میں چار میں سے آپ کا گوش گزار کرتا ہوں۔ وزیر بھائی، آپ تھوڑا سا رخ ادھر جو کر لیں ادھر، اس لیے کہ قبلہ ادھر ہی ہے اور قبلہ کو دیکھنا ثواب ہے۔ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پر، اور عبادتیں بھی تبھی قبول ہوتی ہیں۔ میں چار میں سے آپ کا گوش گزار کرتا ہوں۔ قبلہ، خصوصی طور سے استاد قمر جلالوی آل اللہ مقامہ ہوں کہ انجام کیا چھپے گا جب آغاز کھل گیا، لشکر میں کون کتنا ہے جاباز کھل گیا۔ انجام کیا چھپے گا جب آغاز کھل گیا، لشکر میں کون کتنا ہے جاباز کھل گیا۔ دو دن گئی تھی فوج مسلمان علی سے قبل، خیبر کا در تو کھل نہ سکا راز کھل گیا۔ دو دن گئی تھی فوج مسلمان علی سے قبل، خیبر کا در تو کھل نہ سکا راز کھل گیا۔ جانتا ہوں مدح حیدر کی سزا گل ریز میں، یہ مصرع اس شاعر کے جسے دعوت سخن دینے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں۔ جانتا ہوں مدح حیدر کی سزا گل ریز میں، یا زباں کٹ جائے گی یا سر قلم ہو جائے گا۔ محترم شہزادہ گل ریز رام پوری صاحب سے التماس کی جاتی ہے، تشریف لائیں آپ حضرات، باواز بلند نعرہ صلوات ارشاد فرمائیں۔ مطلب عرض کیا ہے کہ جتنی وسعت کائنات نور و آب و گل میں ہے، جتنی وسعت کائنات نور و آب و گل میں ہے، جتنی وسعت کائنات نور و آب و گل میں ہے، وہ علی مرتضیٰ کی آنکھ کے ایک تل میں ہے۔ جتنی وسعت کائنات نور و آب و گل میں ہے، وہ علی مرتضیٰ کی آنکھ کے ایک تل میں ہے۔ اور ملاحظہ فرمائیں، شعر کے انبیاء ہیں، امتیں ہیں، حشر کا میدان ہے۔ انبیاء ہیں، امتیں ہیں، حشر کا میدان ہے۔ دیکھ لے مفتی خدا کا شعر کس منزل میں ہے، دیکھ لے مفتی خدا کا شعر کس منزل میں ہے۔ اور المدد، اے شعر یزداں شاہ مردان المدد، المدد اے شعر یزداں شاہ مردان المدد، حق کی پاکیزہ امانت قبضے باطل میں ہے، حق کی پاکیزہ امانت قبضے باطل میں ہے۔ اور ملاحظہ فرمائیں شعر بھی، حق کی پاکیزہ امانت قبضے باطل میں ہے، اور لا سکا نہ ایک بھی کردار حیدر کی مثال، لا سکا نہ ایک بھی کردار حیدر کی مثال، صدیوں سے مصروف کوئی سیلہ حاصل میں ہے۔ لا سکا نہ ایک بھی کردار حیدر کی مثال، صدیوں سے مصروف کوئی سیلہ حاصل میں ہے، صدیوں سے مصروف کوئی سیلہ حاصل میں ہے۔ ہے غریب و بے نوا، اے غریب و بے نوا، اے فاقہ کش مفلس امیر، اے غریب و بے نوا، اے فاقہ کش مفلس امیر، تجھ سا ماضی میں تھا کوئی اور نہ مستقبل میں ہے، تجھ سا ماضی میں تھا کوئی اور نہ مستقبل میں ہے۔ اور یہ ملاحظہ فرما لیں کہ چشم پرنم مسجد و محراب و ممبر ہیں گواہ، چشم پرنم مسجد و محراب و ممبر ہیں گواہ،
14 صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے، چشمے پرنم مسجدوں محراب و منبر ہیں گواہ، 14 صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے، اور دھڑکنیں مصروف ماتم ہیں یہ کس کے ہجر میں، دھڑکنیں مصروف ماتم ہیں یہ کس کے ہجر میں، کون یہ نوحہ کنا گلریز شہر دل میں ہے، دھڑکنیں مصروف ماتم ہیں یہ کس کے ہجر میں، کون یہ نوحہ کنا گلریز شہر دل میں ہے، جتنی وسعت کائنات نور و آب و گل میں ہے، وہ علی مرتضیٰ کی آنکھ کے ایک تل میں ہے۔